बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान शाहिद इस्लाम। नाजरीन, मर्दान में बड़ा अजीब सा वाक़या रूनुमा हुआ है। एक शख्स अपने मोहल्ले की मस्जिद में जाता है और वहाँ लाउड स्पीकर पर महंगाई ज़्यादा हो जाने पर लोगों को कहता है कि नमाज के बाद वज़ीर आज़म पाकिस्तान और इनके साथियों को बद्दुआएं दी जाएंगी। इस सारे वाक़या ने हुकूमत को हिला के रख दिया है। उस शख्स के ख़िलाफ़ मुतल्लिका थाना के SHO ने मुकदमा दर्ज कर लिया है। उसकी तमाम तफसीलात आपसे शेयर की जाएंगी। उससे पहले नाज़रीन, हम आपको एक वीडियो दिखाएंगे जिसमें वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने जब इलेक्शन लड़ा तो उस वक्त उन्होंने बारहा इस बात का इज़हार किया था कि पाकिस्तान उनकी हुकूमत आ जाने से खुशहाल हो जाएगा और लोग जो हैं वो बैरून मुल्क से आकर यहाँ नौकरियाँ करेंगे और अपने मुल्क के जो हमारे बासी हैं, वतन अज़ीज़ के लोग हैं, पाकिस्तानी हैं, उनको यहीं पर जो है वो नौकरियाँ मिलेंगी। उनको बैरून मुल्क जाकर नौकरियाँ नहीं करना पड़ेंगी। आए पहले आप वो वीडियो देख लें। इतनी खुशहाली होगी कि बाहर से इंशाल्लाह लोग पाकिस्तान में नौकरियां ढूंढने आया करेंगे। नाज़रीन, आपने वीडियो देखी है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान उन्होंने इस बात का बारहा इजहार किया था कि बैरून मुल्क से लोग पाकिस्तान में आकर नौकरियां किया करेंगे और पाकिस्तान के लोग खुशहाल होंगे और PTI वो पॉलिसियां देगी जिससे वतन अज़ीज़ में नौकरियां पैदा होंगी और पाकिस्तानियों को बैरून मुल्क नहीं जाना पड़ेगा। लेकिन हालात इससे बरक्स हुए हैं। 3 साल से ज़ायद का अरसा हुकूमत को हो गया है, लेकिन अभी तक जो हालात हैं वो वैसे ही हैं जो पहले दिन थे। लोग महंगाई से परेशान हैं, बेरोज़गारी से परेशान हैं। महंगाई ने गरीब लोगों के घरों के चूल्हे जो हैं वो भी बुझा कर रख दिए गए हैं। पिछले दिनों हुकूमत ने 10 रुपये 37 पैसे पेट्रोल का इजाफ़ा किया था। पेट्रोल एक ऐसी आइटम है जिसकी कीमत में जब इजाफ़ा होता है तो उसका असर तमाम ज़रूरियात ज़िंदगी पर पड़ता है। तमाम अशिया महंगी हो जाती हैं। हमारे पाकिस्तान में आटे की सूरत हाल ऐसी है कि फैसलाबाद में कीमत कुछ और है, गुजरांवाला में कीमत कुछ और है, लाहौर में कुछ और है, रावलपिंडी में कुछ और है। ये बड़ी अजीब सी सूरत हाल है। ब्यूरोक्रेसी की तरफ से प्राइस कंट्रोल एक्ट पर भी अमल दरामद नहीं हो रहा और जो माफियाज़ हैं वो अपनी मनमानी कीमतें मुकर्रर करके लोगों से वो कीमतें वसूल कर रहे हैं। इमरान खान साहब का 3 साल का दौरे हुकूमत अभी तक अवाम की नज़र में अवाम के मुताबिक फ्रूटफुल नहीं रहा। वो मज़ीद मिज़रीज़ में मुब्तला हुए हैं। महंगाई ने उनकी कमर तोड़ के रख दी है और उनका जीना भी मुहाल हो गया है। नाज़रीन, बिलाशुबा इमरान खान चाहते हैं कि पाकिस्तान में खुशहाली हो, पाकिस्तान के लोग अपने मुल्क में रहकर जो है वो रोज़गार कमाएं और उन्हें दर बदर या बैरून मुल्क जाकर जो है वो मेहनत मजदूरी ना करनी पड़े। उन्होंने पॉलिसियाँ भी दी, लेकिन अभी तक उनके नताइज क्यों बरामद नहीं हो रहे? वो कौन से हालात हैं जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान की पॉलिसियों को कामयाब नहीं होने दे रहे? एक बड़ी वजह ब्यूरोक्रेसी समझ आती है। 35 साला दौरे हुकूमत नून लीग का रहा है। उन्होंने एक लंबे अरसे तक पाकिस्तान पर हुकूमत की है। ब्यूरोक्रेसी में बेशुमार लोग ऐसे मौजूद हैं जिनका तल्लुक़ नून लीग से है और कुछ ऐसे लोग भी हैं जो अपनी मनमानियाँ करते हैं। जो इस सूरत हाल में नज़र आ रहा है, वज़ीर आज़म पाकिस्तान की तरफ से पॉलिसियाँ तो बनाई जा रही हैं, लेकिन उन पॉलिसियों पर अमल दरामद ब्यूरोक्रेसी ने करवाना था। लेकिन ब्यूरोक्रेसी ऐसे लग रहा है जैसे खुद आड़े आ रही है और वज़ीर आज़म पाकिस्तान की पॉलिसियों पर जानबूझकर अमल दरामद नहीं होने दिया जा रहा, जिससे वो नताइज जो इमरान खान साहब चाहते हैं वो नहीं मिल रहे। अब नाज़रीन, जो मर्दान का वाक़या है उसकी सारी तफसील मैं आपके सामने रखता हूँ।
یہ غفران نامی شخص ہے جو کہ مردان کا رہائشی ہے، اپنے محلہ ماندروی محلہ کی مسجد میں یہ جاتا ہے اور جا کر اعلان کر دیتا ہے کہ مہنگائی سے تنگ ہونے کی وجہ سے نماز کے بعد وزیر اعظم پاکستان عمران خان اور ان کے اہل اقبال جو ان کے ساتھی ہیں ان کے خلاف بد دعائیں دی جائیں گی۔ یہ بڑا عجیب سا ایک واقعہ رونما ہوا ہے جو ہم سب کے لیے انتہائی پریشانی کا باعث ہے۔ اس واقعہ کی اطلاع جب ایس ایچ او متعلقہ تھانہ کو ملتی ہے، تھانہ ہوتی بتایا جا رہا ہے، جو لوکل میڈیا ہے اس نے جو کوڈ کیا ہے، اور ایف آئی آر جو ہمیں موصول ہوئی ہے وہ کاپی بھی آپ کو دکھاتے ہیں، اس میں تھانہ ہوتی کا ذکر ہے اور ایس ایچ او جو ہے وہ خود اس میں مدعی ہے۔ لاؤڈ سپیکر ایکٹ کے تحت یہ مقدمہ درج کیا گیا ہے، جس کی تفصیل میں لکھا گیا ہے کہ ماندروی محلہ ہے جس میں مسجد میں ایک شخص گیا ہے جس نے جا کر اعلان کر دیا کہ چونکہ مہنگائی ہے، مہنگائی کی وجہ سے سب پریشان ہیں، تو نماز کے بعد وزیر اعظم پاکستان اور ان کے اہل اقبال کے خلاف بد دعائیں دی جائیں گی، ان کو بد دعائیں دی جائیں گی کہ یہ مہنگائی کیوں ختم نہیں کر رہے۔ یہ وہ متن ہے جو ایس ایچ او تھانہ ہوتی نے اپنی ایف آئی آر میں بیان کیا ہے۔ اب ناظرین دیکھا جائے تو غفران کا قصور کیا ہے؟ غفران کو وہ کون سے حالات ہیں جنہوں نے مجبور کر دیا کہ غفران اپنی پریشانی میں مسجد میں گیا اور جا کر اہل محلہ کو بتایا، اعلان کیا کہ وہ وزیر اعظم پاکستان کو بد دعائیں دیں، نماز کے بعد یہ دعا کی جائے اور ان کو بد دعائیں دی جائیں۔ غفران کو وہ کیا تنگی تھی کہ جس کی وجہ سے اس نے اتنا ایک ہینیس قسم کا سٹیپ لیا، لوگوں کو مجبور کیا، لوگوں کو اس طرف راغب کیا کہ وہ حکومت کو بد دعائیں دی۔ بلا شبہ اس کی بے روزگاری جو ہے وہ اس کو مجبور کر رہی تھی، گھر میں فاقے تھے، فاقوں کی وجہ سے تنگ آ کر اس شخص نے یہ ایکٹ کیا۔ مہنگائی نے اس کی کمر توڑ کر رکھ دی تھی اور اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ گھر میں اس کے جھگڑے بھی ہو رہے تھے۔ ان تمام حالات کو پیش نظر رکھ کر اس نے فیصلہ کیا کہ وہ محلے داروں کو بھی ساتھ لے اور اپنی بات جو ہے وہ حکومت وقت کو بتانے کے لیے اس نے یہ ایکٹ کیا کہ وہ بد دعائیں دے رہا ہے چونکہ اس کے پاس کچھ نہیں ہے، اس کی زندگی کا گزارا نہیں ہو رہا۔ اب ناظرین وزیر اعظم عمران خان ان کو اس پورے واقعہ کا نوٹس لیتے ہوئے اس شخص کی داد رسی کرنی چاہیے، نہ کہ اس پہ ایک ایف آئی آر دے دی گئی اور دفعات جو لگائی گئی وہ 3/4 لاؤڈ سپیکر ایکٹ کے تحت وہ مقدمہ درج ہوا ہے۔ ناظرین کیا غفران ایف آئی آر کا مستحق ہے؟ کیا اس پہ ایف آئی آر ہونی چاہیے؟ کیا اس پہ مقدمہ ہونا چاہیے؟ وزیر اعظم عمران خان کو اس بات کا سخت نوٹس لینا چاہیے کہ ایسا شخص جو کہ فاقوں سے پریشان ہے، مہنگائی سے پریشان ہے اور اپنی تکالیف سے پریشان ہے، اس کے گھر کا گزارا نہیں ہو رہا، اور وہ اس مجبوری میں آ کر اس نے یہ قدم اٹھایا اور محلے داروں سے بھی استدعا کی کہ وہ وقت کا جو حاکم ہے اس کو بد دعائیں دیں۔ یہ چھوٹی بات نہیں ہے ناظرین کہ ایک شخص اٹھ کھڑا ہوا، اس نے محلے کی مسجد میں ایسا ایک عمل کیا ہے جو حکمران ہیں ان کے لیے ایک بہت بڑا یہ سوالیہ نشان ہے۔ ناظرین نون لیگ کی لیڈر محترمہ مریم نواز انہوں نے پچھلے دنوں ایک ٹویٹ کی تھی جس میں انہوں نے کہا ہے کہ جس ملک میں عوام فاقوں سے مر رہی ہو، والدین مہنگائی سے تنگ آ کر بچوں کو زہر پلا کر خودکشیاں کر رہے ہوں، اس ملک کا حکمران اس ریاست مدینہ کی بات کر رہا ہے جس کا خلیفہ کندھوں پر بوریاں اٹھا کر غریبوں کے گھروں پر دستک دیتا تھا۔ ناظرین مریم نواز صاحبہ نے ایک بہت بڑی بات کی تھی کہ اس ملک میں مہنگائی اور غربت دن بدن بڑھی ہے۔ اگر ان کے دور حکومت کو دیکھا جائے تو ان کے دور حکومت میں بھی یہ چیزیں موجود تھیں، لیکن اب بھی یہ چیزیں موجود ہیں، اور یہ واقعہ جو غفران مردان کا رہائشی ہے اس نے کیا ہے، اس نے حکومت کو ہلا کے رکھ دیا ہے۔ ریاست مدینہ کی بات کرنا بہت آسان ہے لیکن عملی طور پر
اس پر عمل کرنا انتہائی مشکل ہے۔ ریاست مدینہ بنانے کے لیے وہ اصول اپنانے ہوں گے جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وضع کیے ہیں۔ ناظرین، آپ نے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ آنے والے وقت میں مزید اچھے سے اچھے پروگرام اور تجزیے پیش کیے جاتے رہیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔